السلام علیکم. ملکی اور غیر ملکی تازہ ترین خبروں کے لیے دیکھتے رہیں کے نیوز چینل انٹرنیشنل. یوٹیوب پر ہمارا چینل سبسکرائب کیجئے اور رہیں دنیا بھر کی خبروں سے باخبر. رخ کریں گے لاہور کا, جہاں سے رپورٹ کر رہے ہیں ہمارے نمائندے عرفان خان. صوبے میں کرونا کی تیسری لہر, وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار کا ملتان سے ویڈیو لنک کے ذریعے اہم اجلاس. اجلاس میں پنجاب میں کرونا سے پیدا ہونے والی صورتحال اور حفاظتی اقدامات پر عمل درآمد کا جائزہ لیا گیا. کرونا کے بڑھتے ہوئے کیسز پر گہری تشویش کا اظہار, وزیراعلی عثمان بزدار کی انسداد کرونا ایس او پیز پر سختی سے عمل درآمد کی ہدایت. کرونا ایس او پیز پر عمل درآمد میں کوتاہی برداشت نہیں کی جائے گی. انتظامی اور پولیس افسران کو عوام کی زندگیوں کے تحفظ کے لیے ایس او پیز پر عمل درآمد یقینی بنائے. عوام کی صحت کے پیش نظر تمام تر احتیاطی تدابیر اختیار کی جائیں گی. کرونا کی تیسری لہر خطرناک ہے, عوام کے تعاون سے ہی کرونا پر قابو پایا جا سکتا ہے. شہری باہر نکلتے ہوئے ماسک لازمی پہنے. پنجاب میں گزشتہ 24 گھنٹے میں کرونا کے 2330 مریض سامنے آئے. گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران پنجاب میں کرونا کے 43 مریضوں کا انتقال ہوا. پنجاب میں اب تک کرونا کے 6188 مریض جاں بحق ہو چکے ہیں. پنجاب میں کرونا کے ایکٹیو مریضوں کی تعداد 21311 ہو چکی ہے. پنجاب میں گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران کرونا کے 16473 ٹیسٹ کیے گئے. پنجاب میں اب تک 73,35,705 کرونا ٹیسٹ کیے جا چکے ہیں. وزیر اعلیٰ عثمان بزدار کو چیف سیکرٹری نے پنجاب میں کرونا کی صورتحال اور حفاظتی اقدامات پر بریفنگ دی. اجلاس میں چیف سیکرٹری, ایڈیشنل چیف سیکرٹری داخلہ, سیکرٹری اسپیشلائز ہیلتھ کیئر اور میڈیکل ایجوکیشن, سیکرٹری پرائمری اور سیکنڈری ہیلتھ, کمشنر لاہور ڈویژن اور متعلقہ حکام کے اجلاس میں ویڈیو لنک کے ذریعے شرکت. وزیر اعلیٰ عثمان بزدار ویڈیو لنک کے ذریعے NCOC کے اجلاس میں بھی شریک ہوں گے.